रहीम और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह पनाह में दर्द व सलाम की जारी निशावर करें, मिलकर के बड़ा दावा से पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व नबियना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। मुसलमानों, यही गफलत देखिए, हमने दूसरी पढ़ने के लिए कहा है, ये जो पीछे बैठे हुए हैं लगता है कि इनके कानों तक ये आवाज पहुंची ही नहीं। अरे अब तो इस गफलत से जानो, कितना बर्बाद होगे, कितना अपनी कौम को बर्बाद करोगे। मोहब्बत से मिल करके सब लोग पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व नबियना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। 2 बार पढ़ लिया है, 3 बार कर लीजिए, ताक चीज़ें अल्लाह को महबूब है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। हज़रात, अल्लाह अपने मुक़द्दस कलाम में इरशाद फरमाता है, वत्तक़ुल्लाह। ये लोगों, अल्लाह से डरो। ये रब खुद फरमा रहा है, मैं तुम्हारा रब हूँ, पालनहार हूँ, पैदा करने वाला हूँ, मैं ही पैदा करता हूँ और मैं ही मौत देता हूँ। डरो, मरना है। इस पर यकीन है कि नहीं है? अरे जरा जोर से बोलिए ना, यकीन है ना? अरे अगर आप यकीन नहीं करेंगे तब भी इससे बच नहीं पाएंगे, बच जाएंगे। यकीन कीजिए चाहे ना कीजिए, ये काम तो होना है, कोई नहीं बच सकता। इसलिए मजबूरन भी यकीन करना पड़ेगा। तो जब मरना है तो उससे डरना लाजमी है, जरूरी है। अगर उससे डर गए, उससे खौफ खा गए, अल्लाह की खशियत का अपने सीने में गामजन कर लिया तो इंशाअल्लाह ये हमारी दुनिया भी और हमारी आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। अगर खौफे खुदा है तब, और अगर खौफे खुदा नहीं है तो कुछ भी नहीं हो सकता। वो फरमाता है वत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से। क्यों? फिर आगे फरमाता है इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। तुम जो कुछ करते हो, जैसा करते हो, अच्छा करते हो तब भी, बुरा करते हो तब भी, मैं सब देखता हूं और मैं सब जानता हूं। अब बताइए, जब अल्लाह सब देख रहा है, अल्लाह फरमाता मैं सब देख रहा हूं। अल्लाह से किसी चीज को छिपा नहीं सकते, पोशीदा नहीं रख सकते। अरे अल्लाह तो वो भी जानता है जिसे हम खुद नहीं जानते। हम करने वाले होते हैं, हमारे जिस्म के आधा जो काम करेंगे हमें नहीं मालूम है, लेकिन हमारा आपका परवरदिगार वो जानता है, उसके इल्म पाक में सारी बातें हैं, वो सब जानता है, सब देख रहा है। हज़रात, तो ये है आयत शरीफा का तर्जमा जो मैंने बताया। तो जब अल्लाह सब देख रहा है तो डरना जरूरी है, लाजमी है। सबसे पहले आप ये इतना अच्छा ये इस्लामी माहौल देख करके तबीयत बाग बाग हो जा रही है। ऐसा कम ही देखने में आता है मीलाद शरीफ के महफिलों में कि जो सबके सर ये टोपियों से भरे हो, लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है, ये लग रहा है कि जितने लोग बैठे हुए हैं माशाअल्लाह सब जो है ये सबके सर नंगे नहीं है, सबके सरों पर टोपियां हैं, रुमाल हैं। ये बहुत अच्छा भी लग रहा है। और इस शादी को में इस सादगी को देख करके तबीयत और भी बाग बाग होती जा रही है। हजरात, तो पहले शादी से मुताल्लिक, शादी हम भी करते हैं, शादी आप भी करते हैं ना?
शादी हर एक के वहां होती है, लेकिन शादियों का तरीका अलग अलग होता है। कोई इसी शादी को नाच करके करता है, कोई इसी शादी को बाजे बजा बजा करके करता है, कोई इसी शादी को खुराफात में मुलव्विस होकर के करता है, कोई इसी शादी को औरतों को, बच्चियों को और अपने बहनों को नंगा नंगा करके जो है वो बाजारों में महफिलों में घुमा घुमा करके ये नुमाइश करके शादियां करता है। तब भी शादी होती है ना ये। और एक शादी वो भी होती है घर में औरतों से भरा पड़ा होता है, लेकिन बाहर किसी को पता नहीं चलता कि घर में औरतें भी है। शादी वो भी होती है, शादी की धूमधाम भी होती है, लेकिन घर में किसी तरह के खुराफात का किसी को एहसास तक नहीं होता है। तो शादियां सब करते हैं, कोई किसी तरह से करता है, कोई किसी तरह से करता है। शादी करना भी चाहिए, जरूरी भी है। प्यारे आका ने फरमाया है अन्निकाहो मिन सुन्नती, निकाह करना ये मेरी सुन्नत है। फमन रग़िब अन सुन्नती, जो शादी की ताकत, शादी की कुव्वत रखते हुए शादी नहीं करता है, चाहे वो बच्चियां हो चाहे वो बच्चे हो, आका फरमाते हैं ताकत और कुव्वत रखते हुए शादी नहीं करता है तो आका फरमाते हैं वो हम में से है ही नहीं है, यानी वो मेरा नहीं है। और इस शादी को खास करके जो बच्चियों की शादी होती है, अल्लाह उसके रसूल को ये कितनी महबूब है, कितना पसंदीदा है। प्यारे आका फरमाते हैं जिसके घर में, अभी आपने नाज शरीफ के अशार में सुना ना कि जिनके घर के आंगन में बेटियां नहीं होती, प्यारे आका फरमाते हैं जिसके घर में बच्चियां हैं, उन बच्चियों को अगर उसने, उसके बाप ने, घर वालों ने पाला पोसा परवरिश किया और दीनी तालीम से उनको आरास्ता और पैरास्ता किया, फिर उनकी शरीयत के मुताबिक शरीयत के दायरे में रह करके उनकी शादी कर देता है, उस बच्ची को अपने घर वाली बना देता है, तो आका फरमाते हैं ऐसे बाप को, ऐसे बाप और जहन्नम के बीच में ये बच्चियां पर्दा हो जाती है, ये पर्दा बन करके हायल हो जाती है। यानी बाप अपने उन बच्चियों को जो शादी करता है तो वो बच्चियां अपने उस गुनहगार बाप को, अगर बाप गुनहगार है, खताकार है, तो बच्चियां अपने उस बाप को जहन्नम में जाने से बचा देती है। जहन्नम से बचने का ये बच्चियां एक जरिया बन जाती हैं। बच्चियों की परवरिश करना, उनका पालना और पोसना हमारे और आपके ऊपर तो एक बार बना हुआ है, एक बोझ बना हुआ है ना, बना नहीं हुआ है बल्कि हमने बना लिया है। हमने अपना मुआशरा, हमने अपना समाज, हमने अपनी तहजीब को ऐसा बना ही लिया है कि हम मजबूरन इसे बार समझ रहे हैं, इसे बोझ समझ रहे हैं। वरना हम चाहें तो इस शादी को जो हम बोझ समझ रहे हैं ये बहुत आसान हो सकता है, लेकिन हम करना नहीं चाहते। हम जमाने के खुराफातों में, जमाने के बेहुदा बातों में हम लगे हुए हैं। अगर उससे बचने की कोशिश करें तो इंशाअल्लाह ये शादी वो आज बार बनी हुई है, ये शादी जिसे हम बोझ समझ रहे, बोझ महसूस कर रहे हैं, ये बड़ी हल्की और ये बहुत आसान हो सकती है। और उसके लिए जरूरी है, अभी आपने सुना हाजी साहब ने कहा है ना कि जब तक इन शादियों को आसान करने के लिए ये जवान हिस्सा नहीं लेंगे, इसमें जवान आगे नहीं आएंगे, क्योंकि देखा जाता है कि हर मैदान में यही जवान ही आगे है ना आगे। तो जब तक इसमें हिस्सा लेने के लिए, इस शादी को आसान करने के लिए, इस शादी को हल्का करने के लिए अगर ये आगे नहीं आएंगे, उसके रोकथाम के लिए कोई इंतजाम नहीं करेंगे, तो दिन ब दिन ये शादियां बजाय हल्की और आसान होने से महंगी होती चली जाएगी।
تو نوجوانوں آؤ اپنے سماج کو، اپنی تہذیب کو، اپنی قوم کو اس خواب غفلت سے جگاؤ، خود بیدار ہو، انہیں بیدار کرو، مل کر کے ایک جٹ ہو کر کے ایسے گھروں کا بائیکاٹ کرو، ایسے گھروں کا بائیکاٹ کرو جس گھر میں شادی ہے اور شادی ہونے کے ساتھ وہاں ناچ ہو رہا ہے، ایسے گھروں کا بائیکاٹ کرو جس گھر میں شادی ہے وہاں ڈی جے بجایا جا رہا ہے، ایسے گھروں کا بائیکاٹ کرو جس گھر میں شادی ہے وہاں عورتیں بے حیائی کرتی ہوئی ننگی ہو کر کے مردوں کے بیچ آ کر کے ناچ رہی ہے، گا رہی ہے۔ اس پر اگر لگام نہیں لگاؤ گے تو انشاءاللہ تو جو ہے کبھی بھی کامیاب اور کامران نہیں ہو سکتے۔ کامیاب ہونا ہے، کامران ہونا ہے، شادیوں کو ہلکا کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اس خرافات پہ لگام لگاؤ، نہ کرو اور نہ ہی جن پر ہمارا اور آپ کا اثر ہے، ہم جہاں روک سکتے ہیں وہاں اس کو ضرور روکیں۔ تو آج نہیں کل نہیں پرسوں یہ شادی جو بوجھ بنی ہوئی ہے انشاءاللہ ہلکی سے ہلکی ہوتی چلی جائے گی۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محبت سے ایک بار اور پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ حضرات، ہم ان شادیوں کو جتنا بوجھ بناتے چلے جا رہے ہیں، کچھ تو ہماری وجہ سے یہ بوجھا بنتا جا رہا ہے اور کچھ جو ہے ہماری اور آپ کی اس کرنی دھرنی سے جو ہے یہ شادیاں بوجھ بنتی چلی جا رہی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شادی کو خانہ آبادی کہتے ہیں۔ شادی ہونے سے گھر آباد ہوتا ہے نا، ایک گھر آباد ہوتا ہے، لیکن یہ صرف کہنے کے لیے ہے کہ گھر آباد ہو رہا ہے، لیکن دیکھا یہ جائے تو وہ گھر برباد ہو رہا ہے، بربادی کے دہانے پر پہنچ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے شریعت کا دامن چھوڑ دیا ہے، شریعت نے جو شادی کرنے کا طریقہ بتایا ہے اس طریقے کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، اور چھوڑ کر کے جو ہے جو غلط رسم و رواج ہے، غلط طریقے ہیں، اس طریقے کو اپنا لیا ہے۔ اس لیے ہم بربادی کے راستے پر پہنچے ہوئے ہیں۔ بربادی جو ہے ہماری روپے اور پیسے سے بھی ہوتی ہے، خرافات سے بھی ہوتی ہے، اور پھر ایسی شادی میں جب وہ بچی اپنا مائکا چھوڑ کر کے اپنے گھر آتی ہے تو وہ گھر کبھی بھی اسے آباد نہیں کر سکتی۔ بربادی کے راستے پر چل کر کے، باہر سے بربادی کے راستے پر چل کر کے وہ اندر آئی ہے، تو جو راستہ بربادی کا اپنا کر کے گھر میں جو بچی داخل ہوتی ہے، بتاؤ وہ گھر آباد ہوگا کہ برباد ہوگا؟ یقیناً وہ گھر بربادی کے دہانے پر پہنچے گا، برباد ہو کر کے ہی رہے گا۔ تو مسلمانوں بچو اور اپنے کو بچاؤ، اس خرافات سے دور ہٹو۔ یہ جو شادی بیاہ کے موقع پر یہ میلاد بھی کرتے ہو، اور میلاد کرنے کے بعد پھر خرافات کر کے ڈی جے بھی بجاتے ہو، ناچتے بھی ہو، گاتے بھی ہو، تمام طرح کے خرافات کرتے ہو، بتاؤ یہ کیا ہے؟ یہ تو اللہ و رسول کا یہ مذاق اڑانا ہے کہ نہیں ہے؟ یہ مذاق اڑاتے ہو اللہ و رسول کا۔ جہاں اللہ و رسول ہمیں ان خرافات سے بچنے کا حکم دے رہے ہیں، وہی اللہ کو چڑھا رہے ہیں، رسول کو چڑھا رہے ہیں، اپنے اسلاف کو چڑھا رہے ہیں کہ آپ کا حکم جو ہے، اللہ و رسول کا حکم جو ہے وہ کسی بھی طرح کا ہو، ہم کریں گے اپنی ہی والی۔ یہ اللہ و رسول کا چڑھانا ہوا، یہ اللہ و رسول سے دشمنی کا لینا ہوا، ہم دشمنی لے رہے ہیں۔ بتاؤ اللہ سے دشمنی لے کر کے ہم کبھی کامیاب ہو سکتے ہیں؟ ارے اللہ تو یہ فرماتا ہے کہ من عاد لی ولی فقد آذنتہ بالحرب، جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میں اس سے جنگ کا چیلنج کرتا ہوں، جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ ولیوں سے دشمنی پر اللہ اس سے جنگ کا اعلان فرما رہا ہے، اور یہاں ہم ولیوں سے نہیں بلکہ اللہ سے اور اللہ کے رسول سے دشمنی بول رہے ہیں۔ بتاؤ ایسے حالت میں اللہ کبھی ہم کو بخشے گا؟ رسول کبھی ہمیں معاف کریں گے؟ تو مسلمانوں اس غلط راستے کو چھوڑنا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ نہیں بولیں گے نا، جانتے نہیں بولیں گے۔
छोड़ना होगा ना। कामयाबी चाहते हैं कि नहीं? अपने मुआशरे को बर्बाद होना देखना चाहते हैं कि आबाद होना देखना चाहते हैं? अगर बर्बादी से बचाना चाहते हैं, मुआशरे को आबाद करना चाहते हैं, तो इसे छोड़ना होगा। छोड़ने के लिए तैयार है कि नहीं? तैयारी कीजिए, तैयार होइए, छुड़ाने की हर मुमकिन कोशिश कीजिए। जहां ताकत का इस्तेमाल करना हो वहां ताकत से छुड़वाइए। और अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो ऐसा गलत मुआशरे में गलत बाधा पैदा करने वाले से परहेज कीजिए, उससे नफरत कीजिए, उसका बाइकाट कीजिए, उसके वहां खाने पीने न जाइए, उससे ताल्लुक न कीजिए। अगर ऐसा हमारे नौजवान कर लें तो आज नहीं कल नहीं परसों तो हमें सुधरना ही होगा। नहीं सुधरेंगे तो जाएंगे कहां जाएंगे? दुनिया जानती है मरना है, मरने के बाद कब्र में जाना है। जब अपने समाज को लेके नहीं चलेंगे, समाज को साथ में लेकर के नहीं रहेंगे, समाज का साथ नहीं देंगे, तो बताओ मुझे कांधे पर उठाने वाला कौन होगा? कौन है जो मुझे कांधे पर उठा करके ले जाएगा? हमें हर हाल में अपने समाज की, अपने मुआशरे की जरूरत होगी। मुआशरे को साथ में लेकर के चलना होगा और चलेंगे तभी हम कामयाब होंगे। दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। हज़रात, कुरान ने इसीलिए पहले ही ऐलान कर दिया है कि हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। मतलब कि औरतें मर्दों का लिबास है और मर्द औरतों का लिबास है। लिबास माने जानते हैं? नहीं जानते हैं? आप लिबास नहीं पहने हैं? लिबास कपड़ा, कपड़ा, कपड़े का मतलब होता है क्या? पहनने का मतलब क्या होता है? कपड़े का मतलब, लिबास का मतलब ये है कि पर्दा पोशी। जो चीज खुल करके सामने आने के लायक नहीं है उसको छुपाना, उसको ढांपना, उसी को पर्दा कहते हैं, उसी को लिबास कहते हैं, है ना? तो हमारे बदन में बहुत सी जगह, बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो सब ढांकने के लायक है। सिर्फ चेहरा ही और ये हाथ का पंजा ही, पैर का पंजा ही खोलने का हुक्म है, बाकी सब तो लिबास से ढकने का हुक्म है। और लिबास का काम है पर्दा पोशी करना। कुरान फरमाता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। औरतें मर्दों के लिए लिबास और मर्द औरतों के लिए लिबास। मतलब ये है कि शादियां जब हो जाए, घर में औरतें जब हो जाए, तो अगर किसी के अंदर कोई कमी हो, ऐसा नहीं कि कोई ऐसा है कि किसी के अंदर कोई कमी ना हो, कोई बुराई ना हो, कोई लेकिन ना हो, ऐसा हो सकता है, कमी हो सकती है, कुछ बुराई हो सकती है। तो कुरान कहता है अगर ऐसा देखो तो उसकी पर्दा पोशी करो, उसकी पर्दा पोशी करो। पर्दा पोशी जब करते रहोगे, किसी की गलत बात देख करके उसको छुपाओगे, तो आज वो गलती हो रही है, कल इंशाअल्लाह वो गलती नहीं होगी। औरत भी सोचेगा और मर्द, औरत भी सोचेगी, मर्द भी सोचेगा, हमारी इस गलती को मेरा प्यारा शौहर जो है वो उसे छुपाता है, पर्दा पोशी करता है, मेरे ऐबों को ढांपता है, तो कल इंशाअल्लाह वो औरत जो बिगड़ा काम कर रही है, जो गलत काम कर रही है, जो नापसंदीदा काम कर रही है, उस काम से बात आ जाएगी और अच्छा काम करने लगेगी। ऐसे ही अगर कोई गलत आदमी गलत काम करता है, औरत पर्दा पोशी करती है, औरत उसे बर्दाश्त कर लेती है, तो मर्द कल सोचने पर यह मजबूर होगा मैं अपनी बीवी से जो है इस कदर बदतमीजी से सलूक आता हूँ, इस कदर बेहयाई और बुराई से पेश आता हूँ, मेरी बीवी सब्र करती है, मेरी बीवी बर्दाश्त करती है। तो जब ये देखेगा तो इंशाअल्लाह कल आने वाला वो दिन होगा कि औरत भी उस गलत बात से, उस गलत हरकत से शर्मिंदा हो करके कायल हो जाएगा और उसकी तमाम गलत आदतें इंशाअल्लाह छूट जाएंगी। मोहब्बत से दूर बात पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। लेकिन दुनिया का ये अजीब माहौल है, आज हमारा मुआशरा, हमारी तहजीब इतनी बिगड़ गई है, इतनी बिगड़ गई है। और जानते हैं बिगड़ने की वजह क्या है? कि इल्म दीन की कमी,
علم دین کی کمی، جہالت کے بنا پر یہ ہمارا معاشرہ بگڑ رہا ہے۔ اگر ہمارے گھروں میں دین کی تعلیم ہوتی، ہمارے بچے دین کی تعلیم حاصل کرتے، تو انشاءاللہ یہ ہمارا بگڑا ہوا معاشرہ جو ہے یہ سنورتا ہوا نظر آتا، کبھی بگڑنے نہیں پاتا۔ معاشرہ تو اتنا بگڑ گیا ہے کہ عورتیں مردوں پر اور مرد عورتوں پر یہ اپنے مکمل حقوق ظاہر کرنا چاہتے ہیں۔ ایک تو چٹکیلا یاد آ رہا ہے، سنا تھا دو چھری پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد وآلہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ ہنسنے والی بات نہیں ہے، سوچنے والی بات ہے۔ ایسے ہی بگڑے ہوئے معاشرے کا ایک آدمی، ایک شوہر، شادی ہو گئی تو اس نے سمجھا بیوی تو میری مٹھی میں رہنی چاہیے، جو میں کہوں گا اس کو وہی کرنا ہے، چاہے اچھا کہوں چاہے غلط کہوں، بیوی کو ایسا کرنا ہے۔ اور اس نے بیوی پر اپنا روپ جمانا شروع کر دیا۔ شادی ہوئی تو دن چلا، اب جب جو ہے بیوی پر اس نے اپنا حق جمانا شروع کیا تو اب یہ لگا دیکھنے کی جو ہے کھانا کھانے بیٹھتا، دال میں نمک بہت تیز ہے، یہ کہہ کر کے ڈانٹ پھٹکار مارنا پیٹنا شروع، کبھی کچھ کہہ کر کے کبھی کچھ کر کے، یعنی طرح طرح سے اس بیوی کو پریشان کرنے لگا اور اپنا شوہری حق اس پر جمانے کی بھرپور کوشش کرنے لگا۔ بیوی بیچاری عاجز آ چکی، سہتے سہتے اس کی بیہودہ باتیں، غلط حرکتیں، گندی باتیں سہتے سہتے عاجز آ چکی، لیکن چونکہ وہ شوہر تھا، عورت اتنی سمجھدار تھی کہ بیوی کا حق شوہر پر، شوہر کا حق بیوی پر ہوتا ہے۔ اس نے ایک روز سوچا کہ لاؤ ایسا کام کیا جائے، آج میں ایسا کام کروں کہ جس سے میرا شوہر جو ہے آج وہ خوش ہی رہے اور ناراض نہ ہونے پائے۔ تو چونکہ اس کی عادت وہ جانتی تھی کہ کبھی وہ نمک تیز کے لیے مارتے ہیں، کبھی نمک ہلکا ہونے کے لیے مارتے ہیں، کبھی دال جو ہے ٹھنڈی ہونے کے لیے پیٹتے ہیں، کبھی دال گرم ہونے کے لیے، یعنی اس کو مارنا تھا، مارنے کا پلان اس کو روز بناتا تھا کہ آج چلتے ہیں گھر پر، اگر دال میں نمک کم ہوگا تو یہ کہہ کے ماریں گے، اگر دال میں جو ہے نمک جو ہے یہ زیادہ ہو جائے گا تو یہ کہہ کے ماریں گے، چاول اگر گرم نہیں ہوگا تو پیٹیں گے، چاول اگر ٹھنڈا ہوگا تب ماریں گے۔ یعنی پلان یہ تھا کہ مارنا ہے کسی نہ کسی طرح سے۔ ایک روز بیوی نے سوچا، اپنی حساب سے جو ہے اس نے ہر طرح کی کوشش کیا، جو شوہر کی عادت سمجھ چکی تھی، اس نے ٹھنڈا کھانا بھی رکھا، گرم کھانا بھی رکھا، ٹھنڈا پانی بھی رکھا، گرم پانی بھی رکھا، نمک دال میں نمک تیز بھی رکھا، اور کچھ دال ایسی رکھا جس میں نمک بالکل برائے نام ہو، کچھ دال ایسی رکھا جس میں بالکل نمک ہی نہ، یعنی اس نے بھرپور یہ کوشش کیا کہ آج میں اپنے شوہر کو ناراض نہیں ہونے دوں گی، میرا شوہر جو کہے گا میں اس کو حاضر کر دوں گی، پورا مکمل اس نے انتظام کر لیا۔ ادھر شوہر نامدار صاحب ہے کہ گھر تشریف لا رہے ہیں اور پلان پہ پلان، یہ کرے گی تو وہ ایسے ماریں گے، یہ نہیں ہوگا تب ماریں گے، ایسا کر دے گی تب، یعنی مارنا ہے ماریں گے کسی طرح۔ آئے بیچاری شریف بیوی نے ہر طرح کا انتظام کیا، سب کچھ دیا، پانی دیا، ہاتھ پہ دھولے، کھانا حاضر کیا۔ کھانے کے بعد دیکھا دال میں نمک تیز، دال میں ارے بگڑ گئے، نمک تیز کا اچھا میرے پاس جو ہے ایسی بھی دال ہے جس میں نمک تیز نہیں ہے، وہ اس کو حاضر کیا، وہ لا دیا۔ پھر یہ کہا ارے اس میں تو نمک ہی نہیں ہے، بہت کم نمک ہے۔ اچھا میرے پاس ایسی بھی دال ہے جس میں نمک بالکل نہ تیز ہے نہ کم ہے، بالکل برابر ہے،
پیش کر دیا، پانی ٹھنڈا دیا، کہ تم نے پانی ٹھنڈا کیوں رکھا، گھر میں کیوں نہیں دیا، کہ میرے حضور میرے پاس گرم پانی بھی ہے، اسے پیش کر دیا۔ یعنی ہر طرح سے جو شوہر کہتا گیا بیوی اسے پورا کرتی گئی، کیونکہ ہر طرح سے اس نے تیاری کر لیا تھا کہ آج کسی طرح سے میں اپنے شوہر کو جو ہے ناراض نہیں ہونے دوں گی، جو وہ کہے گا وہ سامان میں اس کی خدمت میں اپنے شوہر کی خدمت میں پیش کر دوں گی۔ سب سامان مہیا، سب سامان حاضر۔ بیچارے کو کوئی موقع نہیں ملا آج مارنے کا، آج اس کی ساری پلاننگ فیل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ کھانا کھا لیا، بیوی نے رات کو چھت کے اوپر بستر لگا دیا، میاں شوہر آئے خیریت سے سوئے، بیوی بیچارے بیٹھے بیٹھے، پنکھا چل رہی تھی، گرمی کا زمانہ تھا، پنکھا چل رہی تھی، میاں سوئے تھے، آسمان پر نظر پڑی۔ عادت ہوتی ہے نا بھائی، جب آدمی سویا ہوا ہے تو آسمان پر، اور جو آسمان میں ہے تارے ہو وہ بھی نظر آئیں گے، بدلی ہو وہ بھی نظر آئے گی، چاند ہو نکلا ہو وہ بھی نظر آئے گا، نہ نکلا ہو وہ بھی نظر آئے گا۔ تو شوہر نامدار نے جو ہے بیچارے نے آسمان پہ جو نظر دوڑائی تو دیکھا کہ اجالی رات تھی، اجالی رات تھی، تارے جھلملا رہے تھے، نکلے ہوئے تھے۔ ایسے میں اکثر ہم نے بھی، آپ نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا، جب اوپر نظر جاتی ہے تارے نکلے ہوتے ہیں، اجالی رات ہوتی ہے، تو اس میں اس بادل کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی بھی نظر آتی ہیں جو بالکل سفیدی مائل لیے ہوئے تمام وہ نظر آتی ہیں۔ تو چیزیں نظر آ گئی۔ انہوں نے کہا میری بیوی یہ اوپر یہ بہت بڑی لمبی سی قطار کیا ہے، بالکل سڑک نما، بہت دور تک کے نکلی تو چلی گئی تھی۔ کہا یہ اوپر یہ کیا ہے؟ اس بیوی کی شامت میں جا رہی۔ کہا میرے پیارے شوہر آپ نہیں جانتے؟ کہا نہیں میں نہیں جانتا۔ کہا ارے یہ اللہ تعالیٰ کی سڑک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سڑک ہے۔ کہا اللہ کی سڑک؟ کہاں؟ بولی بھالی بیوی یہ اللہ کی سڑک ہے۔ کہا اللہ کو سڑک کی کیا ضرورت ہے؟ کہا اللہ کے فرشتے ہیں نا۔ کہا آخر وہ کیسے چلتے ہوں گے؟ اسی سڑک پر وہ چلیں گے؟ تو کہا جب یہ سڑک ہے اللہ کی، اس پر فرشتے چلتے ہیں تو اس پر موٹر گاڑی بھی چلتی ہوگی، ایسا ہو سکتا ہے جب سڑک ہے تو چلتی ہوگی۔ کہا اب تو میاں کو جو ہے اب تو آؤ دیکھا نہ تھا، اٹھایا وہ موٹی لاٹھی اور لے کر کے لگے بیوی کو پیٹنے، اتنا مارا کہ اس کا جو ہے نس ڈھیلا کر دیا، اور کہا کمینی تم نے آج جو ہے سارے سامان کا انتظام کر کے، مکمل انتظام کر کے میرے دل کو خوش تو نے اس لیے کر لیا ہے کہ تو نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سڑک کے نیچے میری چارپائی بچھا دی، تاکہ اگر اس سڑک پر جو ہے کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، کوئی گاڑی لگ جائے، کوئی فرشتہ گر جائے تو میرے اوپر گرے تاکہ میرا خاتمہ ہو جائے۔ آج تو نے مجھے مارنے کا پلان بنا رکھا تھا۔ تو حضرات یہ ہے میرا معاشرہ، یہ ہمارا معاشرہ ہے۔ اس کی قسمت میں تھا مار کھانے کو، بیچاری اتنا انتظام کرنے کے بعد بھی وہ بچ نہیں پائی۔ تو ہمارا معاشرہ، ہماری تہذیب، یہ ہمارا سماج اس قدر بربادی کے دہانے پر پہنچا جا رہا ہے، ہمارا معاشرہ اتنا بگڑا ہوا ہے، ہمیں جو سوچنا چاہیے ہم وہ نہیں سوچتے، اور جو نہیں سوچنا چاہیے وہی سوچتے ہیں۔ تو مسلمانوں، اے مردوں، اے جوانوں، اپنے تہذیب کو سنوارو، اپنے تہذیب کو، اپنے معاشرے کو اسلامی سانچے میں ڈھالو، اس لیے کہ آج ہم یہاں ہیں، کل نہیں رہنا ہے، مرنا ہے، مر کر کے قبر میں جانا ہے، اور جانے کے بعد ہم نے آپ کو اپنے کاموں کا وہاں حساب دینا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں یا ابن آدم انا یوم جدید وانا علی ما تعمل فی شہید۔ میرے آقا فرماتے ہیں اے دنیا میں غفلت برتنے والے انسانوں،
غفلت و گمراہی کے گڑھے میں گرنے والوں سنو سنو، یا ابن آدم انا یوم جدید وانا علی ما دامن فی شہید۔ آقا فرماتے ہیں کہ دنیا کے آنے والے دنوں میں سے، بھئی دن روز آتا ہے جاتا ہے نا، آقا فرماتے ہیں یہ دن جو روز آتے جاتے ہیں، دنیا کا ہر آنے والا دن یہ اعلان کرتا ہے کیا؟ یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹو، انا یوم جدید، سنو مجھے دیکھو، مجھے پہچانو، مجھے جانو، میں آج ایک تمہارے لیے نیا دن ہوں۔ ہر دن آدم کے بیٹوں سے، آدم کی اولاد سے یہ پکار پکار کر کے، اپنے گلے کو پھاڑ پھاڑ کر کے، چلا چلا کر کے کہتا ہے، اے آدم کے بیٹوں سنو، اور کان کھول کر کے سنو، دل کی گہرائیوں سے سنو، یا ابن آدم انا یوم جدید، میں آج ایک نیا دن ہوں۔ آج کے دن میں تو جو بھی کام کرے گا، اچھا کرے گا، اس کے لیے بھی برا کرے گا، اس کے لیے بھی ما تعملوا فی شہید، میں سب کے لیے گواہ بن جاؤں گی، میں سب کے لیے گواہ بنوں گی۔ نمازیں پڑھو گے اس کی بھی گواہی دوں گی، روزے رکھو گے اس کے لیے بھی گواہی دوں گی، حج کرو گے اس کی بھی گواہی دوں گی، زکوٰۃ دو گے اس کے لیے بھی گواہی کروں گی، ماں باپ کو جو ہے ان کی خدمت کرو گے گواہی دوں گی، احترام کرو گے گواہی دوں گی، عزت کرو گے گواہی دوں گی، یعنی جو بھی کرو گے گواہی دوں گی۔ اس کے برعکس چوری کرو گے گواہی دوں گی، رہزنی کرو گے گواہی دوں گی، لٹیرا گھیری کرو گے اس کی بھی گواہی کروں گی، ماں باپ کو تکلیف دو گے گواہ بنوں گی، غرضے کی نمازوں میں غفلت کرو گے گواہی دوں گی، جو بھی کرو گے اچھا کرو گے اس کے لیے بھی، برا کرو گے اس کے لیے بھی، یہ گواہ بن جائیں گے۔ اے مسلمانوں، اس غفلت سے ہٹو، غفلت کو دور پھینکو، اس کے علاوہ یہ دن تو گواہی دیں گے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون۔ کل میدان محشر میں جہاں یہ دن ہمارے لیے آپ کے لیے گواہی دیں گے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے آج کے دن ہم تمہارے منہوں پر تالا لگا دیں گے، تمہارے منہوں پر لگام لگا دیں گے، منہوں پر تالا لگا دیں گے، تمہاری زبان بند رہے گی، تمہارے منہ بند رہیں گے، اور تمہارے ہاتھوں سے کہوں گا کہ تم بولو، تمہارے پیر سے کہوں گا کہ تم بولو، تمہارے سر کے بال سے کہوں گا تم بولو، تمہارے پیر سے کہوں گا کہ تم بولو، تمہارے بدن کے رونگٹے سے کہوں گا کہ تمہیں نہیں بولنا ہے، تمہارا ہاتھ تمہارے خلاف بولے گا، تمہارا پیر تمہارے خلاف بولے گا، تمہارے بدن کا رونگٹا تمہارے کیے کی گواہی دے گا، وہ بھی اچھا کرو گے اس کی بھی گواہی دے گا، برا کرو گے اس کی بھی گواہی دے گا۔ بچ نہیں پاؤ گے مسلمانوں، دنیا میں تو ہمیں چند روز رہنا ہے، ایک بہت بڑی زندگی ایک قبر کی گزارنی ہے۔